بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. آپ سب لوگ بھی سلام میں شامل ہو جائیں. یہ ابھی عصر کا وقت ہو رہا ہے اور ابھی دو تین منٹ میں جو ہے وہ اذان شروع ہو جائے گی عصر کے انشاءاللہ. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. یہ بقیع شریف سامنے آپ کو نظر آ رہا ہے. السلام علیکم يا أهل البقيع ورحمة الله وبركاته. السلام علیکم يا أمهات المؤمنين. السلام علیکم یا ازواج مطہرات. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم یا اصحاب النبی علیہ الصلاۃ والسلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. تمام دوستوں کے لیے بہت بہت دعائیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ سب کے نصیب میں یہاں کی حاضری جو ہے وہ لکھ دے. حرمین شریفین کی حاضری اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے جو لوگ یہاں پر آئے ہیں ان کو دوبارہ آنے کی توفیق ہو، اور جو لوگ نہیں آ سکے اللہ تعالیٰ ان کے مقدر میں یہ حاضری جو ہے وہ لکھ دے، تاکہ کوئی مسلمان کوئی امتی جو ہے وہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت سے محروم نہ رہے. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمام دوستوں کی طرف سے صلی اللہ علیہ وسلم کا نذرانہ قبول فرمائیں. تمام ناظرین جو اس وقت یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں سب کی طرف سے، تمام امت کی طرف سے جو صلی اللہ علیہ وسلم کا نذرانہ قبول فرمائیں. یا میرے مالک اپنے پیارے حبیب کے صدقے تو ہمارے حال پر کرم فرما، اور ہمارے وزیر اعظم عمران خان صاحب جو ہیں وہ کرونا میں مبتلا ہیں، یا رب ان کے حال پر کرم فرما، ان کو لمبی صحت والی زندگی عطا فرما یا رب. یہ ابھی اذان شروع ہو چکی ہے عصر کے.
محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم هذه الدعوة التامة والصلاة الكامة، وآت محمد الوسيلة الفضيلة ودرجة الرفيعة، وارزقنا شفاته يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. اللہ تعالیٰ آپ سب کے حاضر بھی قبول فرمائے. جو لوگ جو ہے وہ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، ہماری سب کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کے مسئلے مسائل، سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے، اور اس مقدس سرزمین کی حاضری جو ہے وہ سب کے نصیب میں ہو. تو انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے، تب تک اپنا اور اس چینل کا خیال رکھے گا. اللہ حافظ.